बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन की वज़ीर आज़म हाउस आमद पर शानदार इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आज़म हाउस आमद पर शहबाज शरीफ ने तुर्क सदर और खातून अव्वल का पुरतपाक इस्तकबाल किया और इनके एहसास में सलामी भी दी गई। दोनों ममालिक के कौमी तराने भी पेश किए गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मेहमान ख़ुसूसी को वफाकी काबीना के अरकान से फर्दन फर्दन मुलाकात भी करवाई। बाद तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन से आर्मी चीफ जनरल आसिम मनीर ने भी मुलाकात की और इन्हें खुश आमदीद कहा। इसके अलावा तुर्क सदर को F-16 तैयारों की फॉर्मेशन ने फ्लाई पास पेश करके मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को सलामी दी। गुज़िश्ता रोज रात देर के तुर्क सदर खातून अव्वल और सरमायाकारों और ताज रहनुमा के हमरा नूर खान एयरबेस पहुंचे थे, जहां सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इनका शानदार इस्तकबाल किया। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल केस में जस्टिस मीनुद्दीन ने कहा है कि हमने अपना कानून देखना है, बरतानिया का नहीं। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत हुई। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा है कि बेंच की जानिब से भारत में कोर्ट मार्शल के खिलाफ अपील का हक देने का सवाल हुआ था, तो बरतानिया में कोर्ट मार्शल फौजी अफसर नहीं हाई कोर्ट तर्ज पर तैनात जजेस करते हैं और कमांडिंग ऑफिसर सिर्फ संजीदा नौयत का केस होने पर मुकदमा आजाद फोरम को रेफर कर सकता है। जस्टिस मीनुद्दीन ने वकील से मुकालमा करते हुए कहा है कि हमने अपना कानून देखना है, बरतानिया का नहीं। जस्टिस मसरत हलाल ने रिमार्क किए हैं कि ज़ेरे समाअत अपीलों में कालादम दफात बहाली की इस्तदा की गई और कानून के शकों का जायजा लेना है तो आलमी कवानीन को भी देखना होगा। दफात कालादम ना होती तब दलाइल गैर मुतलका हो सकते थे, लेकिन अब नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने सूबे में बेघर अफराद के लिए 3 मरला मुफ्त प्लाट देने का ऐलान कर दिया। पहले मरले में 22 अजला में 33 स्कीमों में 1892 प्लाट दिए जाएंगे। रावलपिंडी डिवीजन के 4 अजला की 5 स्कीम्स में 658, फैसलाबाद डिवीजन के 5 अजला की 4 स्कीम्स में 288, लाहौर रीजन की 3 अजला की 5 स्कीमों में 518 3 मरला के प्लाट दिए जाएंगे। इसके अलावा भक्कर रीजन के 7 स्कीम्स में 131, मुल्तान रीजन के 5 अजला की 9 स्कीम्स में 270, भावलपुर की 3 स्कीम्स में शहरियों को 27 प्लाट मिलेंगे। हिजरू, अटक, जेहलम, गुजरात और मंडी बहाउद्दीन में भी प्लाट दिए जाएंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज का कहना है कि पंजाब के हर शहरी के पास अपना घर मेरा ख्वाब है। नादार और मुस्तहिक लोगों का भी हुकूमती वसाइल पर हक है। मुफ्त प्लाट किसी पर एहसान नहीं होगा, अपना फर्ज अदा कर रहे हैं। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी नेपरा ने कराची के सार्फिन को माहाना एडजस्टमेंट में बड़े रिलीफ से महरूम कर दिया। नेपरा ने बुध को बिजली की फी यूनिट कीमत में कमी का ऐलान किया, जिसके बाद दिसंबर के फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के तहत फी यूनिट बिजली 1.22 रुपए सस्ती होगी। उधर के इलेक्ट्रिक के लिए नवंबर के फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के तहत फी यूनिट बिजली 1 रुपए 23 पैसा सस्ती की गई। नेपरा ने कराची के सार्फिन को माहाना एडजस्टमेंट में बड़े रिलीफ से महरूम कर दिया। नवंबर के एडजस्टमेंट में 5 रुपए कमी बनती थी, लेकिन 1.23 रुपए फी यूनिट कमी की गई है। सऊदी अरब के मारूफ समाजी सियासी शख्सियत चेयरमैन SKB अकेडमी मुश्ताक बलोच की जानिब से अल रियाज में सहाफ़ती और समाजी शख्सियात के एहसास में इशाइया तकरीब मुनाकिद की गई, जिसमें सहाफ़ियों और कम्युनिटी अफराद ने शिरकत की। मज़ीद देखते हैं रियाज से आबिद शमोन चांद की रिपोर्ट। तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खुसूसी शरीफ बलोच भुट्टो का कहना था कि रियाज पार्क में यूनाइटेड मीडिया फोरम के सहाफ़ियों का किरदार नहायत अहम रहा, जिन्होंने हमेशा सहाफ़ती इक़दार को फ़रोग़ देकर कम्युनिटी की भरपूर बेलौस खिदमत की है। दयारे गैर में कम्युनिटी अफराद की खिदमत हमारा कौमी फरीज़ा है। मैंने अपने नाम के पीछे भुट्टो इसलिए लिया क्योंकि हम भुट्टो के नजरिए के साथ चलने वाले हैं। हमने पिछले तकरीबन 4 साल से पीपल्स पार्टी, वैसे तो हमने 18-20 साल से यहाँ पर सऊदी अरब में पीपल्स पार्टी का झंडा हम लोगों ने उठाया हुआ है, लेकिन पिछले 4 साल से जो हमारी तंजीम बनी हुई थी तो हमने उनको हर हाल में सपोर्ट किया। तकरीब से खिताब करते हुए मेज़बान तकरीब मुश्ताक बलोच ने कहा कि दयारे गैर में सियासत और इलाकाई तअस्सुबात से बालातर होकर हम अपने वतनों के मसाइल को हल करना होगा। हमें अपने आला अखलाक और मिसाली किरदार से पाकिस्तान का वक़ार बुलंद करने के लिए ईमान, इत्तेहाद और तंजीम की ज़रूरत है। सबसे पहले मैं आप सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग तशरीफ लाए, बहुत बहुत मेहरबानी आपकी। और आज हमारा यहाँ जमा होने का मकसद जो है वो ये है कि जो दोस्तों को, कुछ दोस्तों को हम लोग अंजाम दे रहे हैं पाकिस्तानी कम्युनिटी की, उसके सिलसिले में जो है प्रोग्राम है कि उनको अवार्ड दिया जाएगा। तो आप दोस्तों से गुजारिश है कि जिस नजरिए के ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, लेकिन आपके सामने कोई भी अगर आए, चाहे वो मुस्लिम लीग का है, चाहे वो PTI का है, चाहे वो MKM का है, चाहे वो मुसलमान है, चाहे वो हिंदू है, चाहे वो कोई भी है, खिदमत खल्क के लिए आप काम करें, तो ये अल्लाह को ये पसंद है। ये
تقریب میں تمام صحافی اور سماجی شخصیات کو کمیونٹی خدمت پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ تقریب میں انجینئر ارشد محمود تبسم اس تقریب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جناب مشتاق بلوچ صاحب جو الریاض کمیونٹی کا ایک بڑا نام ہے، ان کی ویلفیئر خدمات اور پاکستان کی خدمات کے حوالے سے میں نے کافی ان کا تذکرہ سنا۔ ملک ناظم علی مشتاق بلوچ صاحب کو آج سے 5 سال پہلے سے تقریباً جانتا ہوں، 5-7 سال ہو گئے، تو ان کی یہ محبتیں، ان کا یہ پیار ہی آج ہمیں یہاں تک کھینچ کے لے آیا ہے، اور بہت شکریہ، جزاک اللہ جناب۔ یہ بابا جی کی ایک بہت پیاری محبت بھی ہے، پیار بھی ہے کہ یہ بندے کو اپنی طرف کھینچتے ہیں، نہ کہ نفرتیں ڈالتے ہیں۔ ملک عرفان علی، ہدایت اللہ، قریب اللہ، کاشف علی، شاہ نواز خان، حیدر علی، آتش اور دیگر کو بھی ان کی سماجی اور صحافتی خدمات پر اعزازی سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عابد شمون چاند، چیف رپورٹر پکی خبر، سعودی عرب۔ کسی بھی ملک میں ذرائع آمد و رفت ایک بنیادی حیثیت رکھتے ہیں۔ پاکستان میں ہائی ویز اور موٹر ویز تو بنا دیے گئے، مگر نیشنل ہائی وے کی دیکھ بھال نہ ہونے کے برابر ہے، جس سے آئے روز حادثات سے قیمتی جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑ رہے ہیں۔ ٹول ٹیکس تو ہر گاڑی سے لیا جا رہا ہے، مگر اس کے برعکس جی ٹی روڈ کی حالت دن بدن ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے جانتے ہیں سہاوا میں موجود ہمارے نمائندہ وحید ملک سے۔ جی وحید ملک، آگاہ کیجیے گا۔ ذرائع مواصلات میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والی نیشنل ہائی وے، جسے جی ٹی روڈ بھی کہا جاتا ہے، زبوں حالی کا شکار ہے۔ یوں تو راولپنڈی سے لاہور تک تمام سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، مگر مسا کسوال سے جہلم تک کی سڑک کھنڈرات میں تبدیل ہو چکی ہے۔ جگہ جگہ گڑھے اور مرمت کے لیے اکھاڑی گئی سڑک روزانہ موٹر سائیکل سواروں کی قیمتی جانوں کے ضیاع کے ساتھ ساتھ گاڑیوں کے لیے بھی شدید نقصان کا باعث بن رہی ہے۔ پلوں کی حالت کی بات کی جائے تو سڑک پر موجود پل بھی خطرناک حد تک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے ہیں، جو کسی بھی وقت کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں۔ ٹرانسپورٹرز اور شہریوں نے حکومت اور NHA سے مطالبہ کیا ہے کہ اس سڑک کی دوبارہ فوری تعمیر کی طرف توجہ دی جائے، ورنہ اس سڑک سے گاڑیوں کا گزرنا بھی محال ہو جائے گا۔ جی جرمنی کے شہر فرینکفرٹ میں منہاج القرآن انٹرنیشنل کے زیر انتظام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور معاشرتی اقدار کے عنوان سے شاندار کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ فرینکفرٹ اور گردنواس سے کثیر تعداد میں خواتین حضرات نے شرکت کی۔ قونصلر جنرل پاکستان فرینکفرٹ سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر پاسپورٹ محمد علی رندھاوا نے خصوصی شرکت کی۔ تفصیلات راجہ ناصر کی اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق منہاج القرآن انٹرنیشنل جرمنی کے زیر انتظام فرینکفرٹ کے مقامی ہال میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور معاشرتی اقدار کے عنوان سے شاندار کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی کمیونٹی، پاکستان کی سیاسی، سماجی، مذہبی، کاروباری، صحافتی تنظیموں کے علاوہ منہاج القرآن کے کارکنان نے بھرپور شرکت کی، جبکہ قونصلیٹ جنرل آف پاکستان فرینکفرٹ سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر محمد علی رندھاوا نے خصوصی شرکت کی۔ کانفرنس کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ تلاوت کلام پاک کے بعد ثناخوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت کے پھول نچھاور کیے تو محفل میں موجود شرکا جھوم اٹھے اور چاروں اطراف سے لبیک یا رسول اللہ اور نعرہ تکبیر کی صدائیں بلند ہوئی۔ محفل کی نقابت کے فرائض راجہ وحید سلطان نے نہایت ہی خوبصورت انداز سے ادا کیے۔ جرمن زبان میں نوجوان مذہبی اسکالر سحیر علی خان نے خطاب کیا۔ respetable
کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین سپریم کونسل ڈاکٹر حسن محی الدین نے والدین کا ادب کیسے کیا جاتا ہے اور بچوں کو باادب کیسے بنایا جائے اس پر خصوصی گفتگو کی، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ حضرت اسماعیل نے اپنے والد کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے کہا کہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ یہ ہے ایک بیٹے کا اپنے باپ کے لیے ادب۔ ادب شیخ سے سیکھا جاتا ہے اور ادب بزرگوں سے سیکھا جاتا ہے۔ اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں۔ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خلق عظیم کے اعلیٰ مرتبے پر فائز فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے اسوہ مبارکہ اور قدوہ حسنہ کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اخلاق، کردار اور حسن عمل سے بگڑے معاشرے کو سنوارا۔ ہمیں بھی انہی حصولوں پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے۔ اپنی اولاد کو ادب سکھاؤ اور علم نافع سے ان کے قلوب و اذہان کو مزین کرو۔ پھر سیدنا عبداللہ ابن عباس سے پوچھا گیا کہ آپ اس کی تفسیر فرمائیں۔ آپ کا یہ قول امام قشیری الرسالہ میں اور باب الادب میں نقل کرتے ہیں، اور فرمایا اس سے مراد یہ ہے فَفَقِّهُوهُمْ وَأَدِّبُوهُمْ، کہ اپنی اولاد کو اسلام کی جورسپروڈنس سکھاؤ، ان کو تفقہ فی الدین سکھاؤ، اسلام کی بیسک سوجھ بوجھ انہیں سکھاؤ، اور ساتھ وہی بات کی وَأَدِّبُوهُمْ، سوجھ بوجھ تب کنارے لگے گی جب ادب بھی سکھاؤ۔ علم تب منور ہوگا، علم تب چراغ بنے گا، علم تب نور الہی کا خزانہ بنے گا، علم تب علم لدنی کے قابل بنائے گا، اور علم تب نور میں منتقل ہوگا جب اس کو ادب کے سانچے میں ڈھالنے لگو۔ جرمنی سمیت یورپ کے دیگر ممالک سے منہاج القرآن کے عہدیداروں اور علماء کرام، جن میں حضرت علامہ مولانا صدیق پتھروی، علامہ شوکت اوان، حضرت علامہ حسن میر قادری، علامہ فرت حسین شاہ، صوفی اسکالر ممتاز حسین پیرزادہ، توصیف احمد، ہارون عباسی، راجہ بابر حسین، مقصود اکرام اور ڈاکٹر چند نصیب نے خصوصی شرکت کی۔ صدر منہاج القرآن جرمنی میاں عمران الحق نے آنے والے معزز مہمانوں اور شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ اور سب زیادہ کو آج سننے کے لیے تشریف لائے۔ ہم بغیر تاخیر انشاءاللہ دعوت خطاب دیں گے صاحبزادہ ڈاکٹر حسن محی الدین قادری مدثر اللہ علیہ کو کہ وہ اپنے مبارک کلمات سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کانفرنس کے اختتام پر امت مسلمہ کی سربلندی، دین اسلام کی سرفرازی اور پاکستان کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ بار الہ ہمارے اس نذرانہ عقیدت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ حضور ڈاکٹر صاحب نے جو کچھ ہمیں پند و نصائح فرمائے، حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کے بارے میں مالک اسے اڈاپٹ کرنے کی توفیق عطا فرما، اسے عملی جامہ پہنانے کی توفیق رفیق نصیب فرما۔ اے اللہ ان کے علم میں عمل میں برکت نصیب فرما۔ حضور شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدثر العلی کا سایہ ہمارے سروں پر صحت و سلامتی کے ساتھ تا دیر لمبا فرما۔ آپ کے پورے خانوادے کو عزتیں اور برکتیں نصیب فرما۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن، صرف اور صرف پکی خبر پر۔
चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड PCB मोहसिन नकवी ने सैफी की सीरीज में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ वनडे मैच जीतने पर पाकिस्तानी टीम को मुबारकबाद दे दी। बुध को सैर मुल्क की सीरीज के अहम मैच में पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका को शिकस्त देकर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। नेशनल बैंक स्टेडियम कराची में खेले गए मैच में जनूबी अफ्रीका ने पहले खेलते हुए पाकिस्तान को 353 रन का हदफ दिया। जो कौमी टीम ने मोहम्मद रिजवान और सलमान आगा की शानदार सेंचुरियों की बदौलत 4 विकेटों के नुकसान पर 49 ओवर में पूरा कर लिया। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ वनडे मैच जीतने पर पाकिस्तानी टीम को मुबारकबाद देते हुए कहा है कि पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने जबरदस्त खेल पेश किया और मुश्किल टारगेट को हासिल किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी टीम ने मैच जीतकर फाइनल के लिए क्वालिफाई करके कौम को खुशियां दी। मोहम्मद रिजवान और सलमान आगा को शानदार बैटिंग पर शाबाश और मुबारकबाद देता हूं। मजीद न्यूज अपडेट के लिए देखते रहिए पक्की खबर। खबर चाहे नेशनल हो या इंटरनेशनल, सियासत के ऐवानों से खेल के मैदानों तक, हम रखते हैं हर खबर पर पक्की नजर और रखते हैं आपको बाखबर 24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर।